الشیطان جن بسم اللہ الرحمن الرحیم اے اللہ میرے آپ کے سمد نام کے ساتھ آپ کے عظمت والے نام کے ساتھ دعا کرتی ہوں اے رب کریم میری اولاد کے احوال کو درست فرما کر مجھ پر احسان فرمائیں اے اللہ ان کی عمر میں صحت و عافیت اور اپنی عطاعت و رضاعت کے ساتھ برکت پیدا فرما دیں اے اللہ ان کے ذوق اور مرض کو قوت اور شفا میں بدل دیں یا رب ان کے بدن و کان و آنکھ و جان و اعضاء میں عافیت فرما دیں اے اللہ اپنی رحمت سے ان کی ہر بلا گناہ گمراہی اور غلطیوں سے حفاظت فرما دیں اے اللہ ان کا اپنا فرما بردار بنا دیں اے اللہ ان کی تربیت کرنے میں ان کی نیکی میں ان کے مؤدب بنانے میں میری مدد فرما دیں اے اللہ ان کو میرے لیے خیر بنا دیں اے اللہ میں اپنی اولاد کو تیری ضمانت امانت میں دیتی ہوں اے وہ عظیم ذات جو کہ امانت کو ضائع نہیں کرتی میں ہر آفت اور بری بیماری اور ہر رات و دن کے شر اور ہر حاسد کی آنکھ کے شر سے حفاظت کا سوال کرتی ہوں اے اللہ ان کی حفاظت فرمائیے سامنے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے اے اللہ میری اولاد کے دل میں اپنی محبت ڈال دیں اور انہیں اپنا اور اپنے پیارے حبیب کا فرما بردار بنا دیجیے اے اللہ ان کی آنکھ کو نامحرم کو دیکھنے سے ان کے دل کو نامحرم کی محبت مبتلا ہونے سے بچا لیجیے اے اللہ میری اولاد کی محبت اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دیں ان کے لیے دلوں کو مسخر فرما دیں اے اللہ میری اولاد کو دین اور علم اخلاق اور لوگوں کی محبت سے حصہ عطا فرما دیں اے خالق کائنات ان کی توانائیوں صلاحیت اوقات مال اور رزق میں آپ کے دین کا حصہ ہو دین کے دشمنوں کا کوئی حصہ نہ ہو اے اللہ میری اولاد کو جہاں میں کامیابی اور بلند مقام عطا فرمائیں اے اللہ ان کی نیک بخت رسخیہ اور بردبار علم والے نصیحت کرنے والوں میں سے بنا دیں آمین یا رب العالمین